یہ مینا کا جوڑا آج میرے گھر کی چھت پر پہلی دفعہ کھانا کھانے آیا ہے۔ الحمدللہ میرے گھر کی چھت پہ آ کے کھانا کھانے والے پرندوں کی تعداد میں اضافے کے ساتھ ساتھ دن بہ دن ان کی اقسام میں بھی اضافہ ہوتا جا رہا ہے۔ لگتا ہے اس مینا کے جوڑے کو آج کے مینیو میں شامل کچی دودیا چھلی کافی پسند آئی ہے۔ اس پرندے کو اردو اور انگلش میں مینا کہتے ہیں اور پنجابی چینو لالی آندے نے۔ اور اس سے ملتا جلتا ایک اور پرندہ شارک بھی ہوتا ہے، جو اکثر آپ کو ہمارے شہری اور دیہی ڈومیسٹک علاقوں میں جھنڈ اور غول کی شکل میں اکثر نظر آتا ہے۔ کیونکہ مینا اور شارک آپس میں بہت مشابہت رکھنے والے پرندے ہیں، اس لیے ایک عام بندے کے لیے ان دونوں پرندوں میں فرق محسوس کرنا تھوڑا مشکل ہوتا ہے۔ انشاءاللہ تعالیٰ امید ہے کہ جلد ہی شارک بھی ہمارے چھت پہ کھانا کھانے ضرور آئے گی۔ پھر انشاءاللہ تعالیٰ ہم آپ کو ویڈیو کے ذریعے شارک اور لالی میں واضح فرق بتائیں گے۔ آج ملیے میرے گھر کی چھت پہ کھانا کھانے کے لیے آئے اس مینا کے نئے مہمان جوڑے سے۔